ناسی اجلاس بابت اواں کے آگ کن ناسی وڈے وزیر مادلی شاہ جس دارہ تیٹ اہم اجلاس ہوا ہے اجلاس میں صحت واری وزیر ناصر حسین شاہ جام خان شورے ایبن شرکت کئی ترجمان موصف وڈے وزیر صحت مادلی شاہ کے مختلف اسکیمن بابت آگاہی ڈنی وئی کاٹھو لنک روڈ 22 کلومیٹر ڈگھوا ہے اجلاس میں آگاہی ڈنی وئی اواں کے آگ کی پیا وڈے وزیر عملدارن کے اسکیموں جلد کان جلد مکمل کرن کی ہدایت پن کئی بالکل ناسن اہم خبر اواں کے ڈیوں پیا وڈے وزیر سید مراد علی شاہ کی صدارت ہیٹ اہم اجلاس تھو ہے بدائندہ ہلو اواں کے ترجمان وزیر اعلیٰ ہاؤس موجب اجلاس میں صحت واری وزیر ناصر حسین شاہ جام خان شورے بین کی شرکت کی ہے ترجمان وزیر اعلیٰ ہاؤس موجب وڈے وزیر سید مراد علی شاہ کے مختلف اسکیموں بابت آگاہی ڈنی وئی ہے ترجمان موجب کاٹھو لنک روڈ 22 کلومیٹر ڈگھو ہے اجلاس میں آگاہی ڈنی وئی وڈے وزیر عملدارن کے اسکیموں جلد کا جلد مکمل کرنے کی ہدایت کر چلی اجلاس بابت اواں کے آگاہ کی پیا وڈے وزیر مادلی شاہ کی صدارت ہیٹ اہم اجلاس تھو ہے اجلاس بابت اواں کے آگاہ کی پیا وڈے وزیر صدر مادلی شاہ کے مختلف اسکیمن بابت آگاہی ڈنی وئی